अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। पाक भारत जंग को लेकर जी चीजें बड़ी खतरनाक हद तक पहुंच चुकी हैं। आज आर्मी चीफ की जानब से एटम बम चलाने की बाकायदा धमकी दे दी गई है। अब आधी दुनिया निशाने पर है। सूरत हाल बड़ी तेजी के साथ खराब हो रही है। भारतीय आर्मी चीफ की जानब से भी यह ऐलान कर दिया गया है कि जंग किसी वक्त भी शुरू हो सकती है। मामलात किस तरफ जा रहे हैं? आर्मी चीफ ने अमेरिका बैठकर एटम बम चलाने की धमकी क्यों दी? और ये जाहिर है सादा ऐसी कोई मजाक वाली बात तो नहीं है ना। ये एक जिम्मेदार बंदा, फौज का जर्नैल सिपा सालार, वो कह दे कि हम एटम बम चला देंगे, तो मजाक वाली बात तो नहीं है। यानी ये होता है किसी भी जंग के अंदर जब वो इंतहा पर पहुंच जाए, बल्कि किसी भी जंग के अंदर नहीं, अभी तो दुनिया में सिर्फ एक दफा एटम बम इस्तेमाल हुआ है, तो आखिरी जो चीज होती है, आखिरी जो ऐलान होता है, या जब आप डूब रहे होते हैं, जो आखिरी ऑप्शन होता है, उसका ऐलान पहले ही क्यों किया गया है? इन तमाम चीजों पर इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक किया करें, शेयर किया करें और कमेंट्स के अंदर अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। आज दिन को अचानक एक खबर आई कि भारतीय आर्मी चीफ कह रहे हैं कि हम तैयारियां शुरू कर देंगे, हम बिल्कुल तैयार खड़े हुए हैं और जंग किसी वक्त भी जल्द ही जंग शुरू हो जाएगी। और उसके जवाब में पाकिस्तानी आर्मी चीफ का अमेरिका से ही पैगाम आया कि अगर इंडिया ने हमारा पानी रोका या डैम बनाने की कोशिश की तो हम 10 मिसाइल मारेंगे उन डैमों पर और सारे डैमों को तबाह कर देंगे। और उसके बाद एक और तकरीब के अंदर आर्मी चीफ की जानब से एक और ऐलान हो गया, और यह बड़ा खतरनाक ऐलान था। उन्होंने कहा कि हम एटमी हथियारों से लैस कौम हैं, यानी हम कोई भूखे नंगे, या आप कह रहे ना कि ऐसे ही नहीं बैठे हुए। एटमी हथियार हमारे पास, मिसाइल भी हैं, टैंक भी हैं, बंदूकें भी हैं, सब कुछ है, लेकिन सबसे बढ़कर हमारे पास एटम बम भी है। हम कोई नेपाल, भूटान, श्रीलंका, बांग्लादेश नहीं है, एटम बम है हमारे पास। अगर हमें लगा कि हम डूब रहे हैं तो हम आधी दुनिया को अपने साथ लेकर जाएंगे। बड़ी अहम चीज है, जब चीजें आपको इशारा मिल रहा हो, आपको चीजें खराब होती हुई नजर आ रही हो, और आप वैसे ये देखा जाए ना तो कमजोरी का होता है कि आप कहें कि एटम बम ही चला देंगे। और जाहिर है जब आप एटम बम का कहते हैं तो फिर आधी दुनिया तो वैसे ही कांप उठती है कि ये तो बेवकूफ लोग हैं, आपस में लड़ते हैं, हम हम जो है मारे जाएंगे। तो बेसिकली ये हमेशा से एक टेक्निक रही है पाकिस्तान के पास भी, इंडिया के पास भी, ताकि दुनिया इन्वॉल्व हो और मोदी जो इंतहा पसंद है उसको कहा जाए कि इंसान के बच्चे बनो, अपनी परफॉर्मेंस दो, पॉलिटिक्स करो। या एंटी पाकिस्तान हमला कर दिया ऑपरेशन संदूर, तो अपनी नाकामियां पाकिस्तान पर मत डालो। लेकिन देखिए चीजें कितनी तेजी से तब्दील हुई। अमेरिका के अंदर बैठ के ऐलान किया गया, अचानक 2-3 महीनों के अंदर सिचुएशन, मई के अंदर क्या सूरत हाल थी जब इंडिया ने पाकिस्तान पर हमला किया ना, उस ऑपरेशन की निगरानी कर रहा था इसराइल, और इसराइल का क्या मतलब है, अमेरिका कर रहा था। और डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि इस जंग से मेरा कोई लेना देना नहीं है, ठीक है आपस में लड़ रहे हैं। फिर अचानक जब भारत की जमकर धुलाई हुई, ठुकाई हुई, अमेरिका ने अचानक एंट्री डाल दी, और वो जंग मोदी ने भी कहा नहीं हम अमन चाहते हैं, हम जंग रोक रहे हैं। चेहरे उतरे हुए थे भारतीय जर्नैलों के, जंग रुक गई। उसके बाद ईरान इसराइल जंग शुरू हो गई। उस जंग के अंदर भी भारत अमेरिका के साथ खड़ा हुआ था, यानी जब वो इसराइल के साथ था तो उसका मतलब अमेरिका के साथ खड़ा हुआ था। इवन ईरानियों को यह कहना पड़ गया कि भारतीय हमारा मुल्क छोड़कर निकल जाए, और बेशुमार जासूस पकड़े गए जिनका ताल्लुक इंडिया से था या अफगानिस्तान से था। अचानक सूरत हाल बदल जाती है, टैरिफ वाली गेम होती है। ट्रंप कहता है कि इंडिया के अंदर जो कारोबार ना शुरू करें, टैरिफ की जंग चलती है, और उसके बाद मोदी के खिलाफ बार बार ट्रंप जो है वो बयान देता है कि हमने जंग रुकवाई। भारत के अंदर मोदी से पूछा जाता है तुम तो कह रहे थे कि हमने बड़ा पाकिस्तान का नुकसान किया है, ये ट्रंप क्या कह रहा है? मोदी के पास कोई जवाब नहीं होता उनके पास। उसके बाद 25% टैरिफ लगता है, फिर 25% का इजाफा कर दिया जाता है। अब ट्रंप के होश ही उड़ जाते हैं कि हम तो क्वाड के भी मेंबर हैं, हम तो भारत की ईमा पर चाइना से भी लड़ रहे थे। फिर वो भागे भागे रूस के पास जाते हैं,
کیونکہ امریکہ یہی کہہ رہا ہے روس سے تیل مت خریدو. بھارت کہتا ہے کہ نہیں ہم ادھر بھی تعلق رکھیں گے, ہم ادھر بھی ہوں گے, ہم ادھر بھی ہوں گے. اتنے میں پاکستان کی امریکہ کے ساتھ ظاہر ہے امریکہ کو پتا کہ ہم ٹھیک ہے, ہم پھر پاکستان پر دستِ شفقت رکھ دیتے ہیں. اب امریکہ کے اندر ہی بیٹھ کر یہ اعلان کیا گیا ہے. اب انڈیا چائنا کی ترلے کر رہا ہے کہ آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں, آپ ہمارا ساتھ دیں, ہم جو ہے وہ آپ کے ساتھ لڑائی نہیں چاہتے, امریکہ کا مل کر مقابلہ کرتے ہیں. تو چیزیں اچانک بڑی تیزی کے ساتھ تبدیل ہوئی ہیں. دوسری طرف پاکستان نے ایران کو یقین دہانی کروائی ہے کہ ٹھیک ہے ہم امریکہ کے ساتھ چلیں یا نہ چلیں, آپ کو ہم سے کوئی خطرہ نہیں ہونا چاہیے. اور بیسیکلی ایرانی صدر جو پاکستان کا دورہ کر کے گئے ہیں وہ بھی یہی پیغام لے کے آئے تھے نا کہ بھائی آپ ہم اچھے دوست ہیں, مسلمان ملک ہیں, آپ ہمارے خلاف نہ جائیں, ہم آپ کے خلاف نہیں جاتے. لیکن اچانک یہ چھوٹی خبر نہیں ہے کہ آرمی چیف نے ایسے ہی کہہ دیا کہ آدھی دنیا لے ڈوبیں گے. یا تو یہ سنگین خطرے کی نشانی ہے یا پھر بھنڈ کر دیا گیا کہ پہلی ایٹم بم چلا دیں گے, یہ کر دیں گے. بعض اوقات اس طرح کی چیزیں جب آپ کو لگتا ہے یعنی کمزوری والا عنصر بھی اس سے جاتا ہے نا کہ دیکھیے آپ ویسے نہیں مقابلہ کر سکتے جو ایٹم بم کی آپ بات کر رہے ہیں. اور ظاہر پاکستان نے مقابلہ کر کے دکھایا ہے, پروف کیا ہے پاکستان نے. اور انڈیا پاکستان میں نے پچھلے ویلوگ میں کہا تھا جب صورتحال ٹینس ہو رہی ہے اور اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں تو پاکستان کے اندرونی حالات تو درست ہونے چاہیے. کم از کم سیاستدان, سیاسی جماعتیں, پاکستان کا پولیٹیکل جو صورتحال ہے وہ عدم استحکام کا شکار نہیں ہونی چاہیے. لیکن افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ مسلسل عدم استحکام بڑھ رہا ہے. ایک تو جناب شہباز شریف کی حکومت, نواز شریف کی حکومت ہل چکی ہے. یہ کوئی مذاق والی بات نہیں ہے, یہ کوئی وی لوگ والا چکر نہیں ہے. سیریس اس وقت خطرات ہیں اس موجودہ رجیم کو. لڑائی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہلکی پھلکی شروع ہو چکی ہے اور زرداری جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے آگے اکڑ چکا ہے. ایک تو آج استحکام پاکستان پارٹی جو طاقتور حلقوں کی پارٹی تھی, علیم خان کی پارٹی تھی, جہانگیر ترین کی پارٹی تھی, اس سے کرنل ہاشم ڈوگر کا استعفیٰ آ گیا ہے. دوسری طرف رانا ثناء اللہ کا ایک بیان آ گیا ہے جو کہ نون لیگ کی میاں نواز شریف کی آپ کہہ سکتے ہیں پالیسی سٹیٹمنٹ ہے. جیو نیوز پر بیٹھ کے رانا ثناء اللہ یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف کا بڑا واضح موقف رہا ہے کہ توسیع نہیں ہونی چاہیے, اور جب بھی نواز شریف کو موقع ملا ہے انہوں نے اس پر عمل درآمد کر کے دکھایا ہے اور توسیع نہیں دی. تو اب آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ اصل رولا کہاں پر ہے. ایک تو کہا جا رہا ہے نا محسن نقوی کو لایا جا رہا ہے, کبھی کہا جا فلاں گوری کو لایا جا رہا ہے, تو وہ اب کہہ رہے کہ توسیع بھائی نہیں, آپ جو بھی کریں نواز شریف ایکسٹینشن کے حق میں نہیں ہے, مدت ملازمت بڑھانے کے حق میں نہیں ہے. تو رولا تو شروع ہو چکا ہے اور حکومت اپنے لیے مسائل کھڑے کر رہی ہے. وہ جیسے وہ اسلام آباد کے اندر آج ایک مسجد کو شہید کر دیا گیا, اب وہ مختلف علماء کھڑے ہو گئے اور آدھی رات کے وقت پھر وزیر داخلہ مملکت داخلہ طلال چودھری, آئی جی اسلام آباد, ڈی سی اسلام آباد, وہ چل کے سیکرٹری جنرل جے یو آئی کے پاس گئی, غفور حیدری کے پاس, آدھی رات کے وقت, رات 1 بجے کے وقت, کہ ہم جو ہے وہ ہم سے غلطی ہوئی ہے یا ہم اکاموڈیٹ کر رہے ہیں, ہم معافی مانگتے ہیں, آپ اس طرح کا کوئی انتشار نہ پھیلے, ورنہ اس طرح کی مذہبی معاملات میں تو چیزیں خراب ہو جاتی ہیں. تو بہرحال یہ صورتحال ہے پاکستان کے اندرونی حالات, چاہے وہ میڈیا پہ. آج سنو نیوز پر ایک پروگرام چلا ڈاکٹر فضا خان کا, اور ثناء اللہ مستی خیل اس میں مہمان تھے. اب ذرا صحافی کا لیول چیک کریں. صحافی ہوتا ہے نیوٹرل, اس کا کام ہوتا ہے سوال پوچھنا, کسی کا باپ بن جانا یا کسی کا بیٹا بن جانا اس کا مقصد نہیں ہوتا, نہ اس کا یہ کام ہوتا ہے. اگر فضا خان نے رپورٹنگ سیکھی ہوتی, اگر اسے پتا ہوتا صحافت کس چیز کا نام ہے, صحافتی ایتھکس کیا ہوتی ہیں, پھر ظاہر ہے وہ اس طرح کا سوال نہ پوچھتی. ثناء اللہ مستی خیل کو کہتی ہیں کہ آپ نے ٹرمپ کو باپ بنایا ہوا تھا. ثناء اللہ مستی خیل بی بی کی کس طرح کی بات کر رہی ہو, تمہارا ہوگا باپ, ہمارا باپ نہیں ہے. اور پھر وہ پروگرام چھوڑ کے چلے گئے. تو بہرحال جب انڈیا پاکستان معاملات اس حد تک جا رہے ہیں کہ آرمی چیف خود ایٹم بم چلانے کے حوالے سے دھمکی دے رہے ہیں کہ اگر ہمیں مسئلہ بنا تو پھر ہم یہ چلا بھی دیں گے, پھر پاکستان کے اندرونی حالات کس طرف جا رہے ہیں. پاکستان زندہ باد.